السلام علیکم، میں ہوں آیت اور آپ دیکھ رہے ہیں سرعام نیوز۔ شیخ خرم کی رپورٹ شامل کرتے ہیں۔ سید محمد عباس عرف پپو شاہ کی ایم پی اے پارلیمانی سیکرٹری اوقاف و مذہبی امور مہر تیمور امجد لالی سے خصوصی ملاقات، بعد ازاں گلوترا والا زیر تعمیر پل کے کام کا جائزہ بھی لیا اور کہا کہ اس کام کو جلد از جلد مکمل کیا جائے۔ موقع پر جناب جہاں زیب سرگانہ، مہر حالق داد لالی رائے، امجد علی بھی ہمراہ تھے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے سرعام نیوز۔